ਵੱਤ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬਣਾ ਦਿੰਦੀਏ ਇਹ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਆਇਆ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਦੁਆ ਦੇਣ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਆਰ ਕਮਾਲ ਦੇ ਹੁਣ ਵੇਖਣੇ ਕਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਤਸੱਦਰ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਜਦਾਂ ਬੀਬੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੁਆ ਦਿੰਦੀ ਏ ਵੱਤ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬਣਾ ਦਿੰਦੀਏ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੋਚ ਕੇ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਘਰ ਤੇ ਖੜਾ ਦਿੰਦੀਏ سبحان اللہ سبحان اللہ اے حسن احمد رمن بھائی اے نہ ہتھاں دی پھیرو میں ہتھ اچے بھائی حیدری میں بسم اللہ کرے مولا تانوں رنگ لاوے بسم اللہ حیدری گفتگو سوچ کے فضا دے نال کر اے فرشتے نو در تے کھڑا دیندی اے فرشتے نو در تے ਖੜਾ ਦਿੰਦੀ ਏ ਇੱਕ ਸਤਰ ਹੋਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਪੜ੍ਹੋ ਗੈਰਤ ਦੇ ਕਾਨ ਲਿਬਾਸ ਹੋਵੇ ਜੰਗੇ ਜੰਗੇ ਗੈਰਤ ਦੇ ਕਾਨ ਲਿਬਾਸ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਆਸ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਜ਼ਹਰਾ ਸੀ ਗਈ ਆ ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਬਣਦਾ ਆ ਪਾਸ ਹੋਵੇ ਆਏ ਹਾਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ایک سلوات تلاوت فرماؤ اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل پڑھیا محمد بھائی ساؤنڈ والے نو تھوڑا جیا کھولی تو خطبے دی دو لائنا کھلے جی ایک سلوات تلاوت ہو فرماؤ اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل پڑھیا اعوذ بالله من ایکو کرو ایدی بھائی جان ایکو کرو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم میرا جنگ بولے میرا جنگ بولے جڑے بول سکدے ہو کوشش کرو جیو کامران میں بسم اللہ بابا سنا سی اج اعوذ بالله من شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن روح روح مومن نے بتایا ہے مجھے جنت سے پچھلے پھر تھوڑا جی جا کے کیمرے آئے ہو تھی مہربانی کرے تھوڑا جی میرے کے لیے مولت رنگ لا لے روح مومن نے یعنی مومن دی روح نے بابا جی بڑی جتی دا صدقہ روح مومن دی روح نے جنت وچوں مینوں ایک نزاکت گھیرا پیغام دتا ہے او پیغام میں جان سناواں روح مومن نے بتایا ہے مجھے جنت سے آخری وقت تو ولایت کے ولی آتے ہیں قبر میں جا کے جڑا دن ہے ہاتھ جاوے جڑا دن ہے ہاتھ
مولا تو نو رنگ بسم الله هزار دفع هزار دفع هزار دفع هزار دفع سارے پروگرام میں پھر تلاوت کر کے 17 روح مومن نے روح مومن نے بتایا ہے مجھے جنت سے کیا آخری وقت ولادت کے ولی آتے ہیں قبر میں جا کے ہی مرنے کا مزہ آتا ہے جب نکرن میں بس میں لگ رہا ہوں زور دے رہے نام تھوڑا ہے مولا دنو رنگ لا دے میری حیات زندگی ہوئی میری حیات لو جڑے بندے رہ گئے ہیں بابا جی دنیا کا صدقہ میری حیات میں ہر دم ہی چین رہتا ہے میں دین عشق پہ ہوں مجھ پہ دین رہتا ہے زندگی آباد رہو مولا تو رنگ لاوے جتنا ایک میں پڑھے اس کو تھوڑا میں اور پڑھا ضرور بندہ ڈیڑھ ہفتہ پڑھے تا ہی نہیں نام بار بس 10 منٹوں کے وچ یہ آلی آلی قصیدہ تانوں اس قصیدے دا حقدار سمجھدے ہوں ہاں کیا بات ہے کیا بات ہے چونکہ امانت بے ایمان بندے نوں نہیں دی کیا بات ہے تساں جنگ کمال کر دیتا ہے میں ڈلا کر نہیں جڑا سونا تساں سوئے گلے عزت بھکاریوں کی بڑھا دی حسین نے حیثیت کوئی نہیں عزت بھکاریوں کی بڑھا دی حسین نے حسین کی قسم ہے عادت ہی مانگنے کی چھڑا دی حسین بڑا کریم ہے حسین بابے اوراں دی جتی تے ہتھ لا کے انہاں دی دعائیں دسائے دے تلے قصیدہ جنگ دی دھرتی تے میں اس کریم تے نفیس بادشاہ دا سناون لگا جنگ الیوں علی او امیر نزاکت بھائی جے اپنی زندگی وچ دوجا امیر نہیں ہون دیتا پر حسن امیر ہے حسن امیر ہے لجپال جی نے سونا تے نفیس ہے کوشش کر کے میں نفیس لفظاں نال تو قصیدہ سناواں مولا حسن دا حسن امیر بابا فرنٹ سیٹ لے کے سریندا رہیں گا او حسن امیر او حسن امیر جاگڑا تھوڑا دیا او حسن امیر کیڑا عرش بابے دی جگیر
سارے بولو یا علی یا علی. شیر پڑھن تو پہلے میں ایک دعویٰ کر رہا ہوں، جے میرا دعویٰ شیر تو بعد سچا ہویا تے مرداد بڑھ دی ہے، حق تا بندا ہے پورا جنگ پیروں تے کھلو کے میرے شیر کا استقبال کرے، وزن پورا ہووے شیر سن کے. ایویں دعویٰ میں کر رہا امیر جاگیر جنگ والے مولا حسن دے قسم دے سوال کیتا، مولا کدی زندگی اچ تساں فخر محسوس کیتا ہے؟ مولا کدی عمارت محسوس کیتی ہے؟ پنجابی دے وچ لفظ استعمال کر رہے ہیں، وڈیائی محسوس کیتی ہے؟ امیر جاگیر کافی یاد رہے، مولا کدا عمارت محسوس کردے ہو؟ حسن فرماندے نے میں ہر ویلے فخر کردا، میں ہر ویلے فخر کردا، عمارت محسوس کردا، امیر جاگیر. ترے طریقے کافی دسے، امیر جاگیر مولا کدا فخر ہوندا ہے؟ حسن امیر آندے نے میرے پاسے ویکھو ساری بلندی میں دینی پچھلا بس دو تین منٹ ہو ایک سلوات مل کے تلاوت بسم اللہ بھائی خیر خیر جی ایک سلوات مل کے تلاوت میں کھڑی گیا قصیدہ ایک نواب کربلا دی شان کوئی وچ گیپ نہیں کوئی انتظار نہیں جنہ کول ولایت والے پر ہن وہ کھولو تن کربلا لے جا بچاونا حسین جان دے دین بچاونا حسین جان دے دین بچاونا حسین جان دے سبحان دین بچاونا حسین جان دے دین بچاونا حسین جان دے بڑھ جائے سرکار کو لگے بھائی کامران جی عزت میں آپ جتنے ذاکرین مجمع سارا ایک سوال ہے میرا ایک فرشتہ جایا کیا من مثلی خدا نام کی ہے فطر فطر سارے جان دیو فطر سنا ہے من مثلی من مثلی من مثلی اللہ دے پر جلا دیتے اللہ وچ پا دیتا ساڈے 6000 سال خود ہویا کی ہے حسین کون ہے بچاونا حسین جان دے رب دے پکڑے رب دے پکڑے رب دے پکڑے نو پر دے کے سونے پھر اڑا بنا حسین جان دے جڑا زندہ ہے ہاتھ چاہے جڑا زندہ ہے
سلام ترجمة
حسين مظلوم تے 13ویں ضرب چلی ہے حسین بادشاہ دی 4 سال دی بطول انجا جیں اکڑے پاسے پانی آندا ہے کمینہ ہس کے حسین دا سر گھنی بیندا بی بی علی کمینہ میرا بابا اج نہ مری ویا میرا علما والا چاچا ہو ویا علما والے دا نام آیا ہے کمینہ ہسیا ہے کمینہ ہس کے حسین دی دین ماں دا ہے ابا مرحبا مرحبا بك.